پہلا نقطہ یہ ہے میرے ناظرین کرام، میرے بھائیوں اور میری ماں اور بہنوں، کہ زبان یہ ایک ایسی نعمت ہے اور زبان ہمارے جسم کا ایسا حصہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے بارے میں بیان فرمایا ہے کہ زبان سے کبھی کبھار بندہ کوئی ایسا کلمہ نکالتا ہے جس کا بہت اہتمام نہیں کرتا ہے، بہت زیادہ اس کے بارے میں پرواہ نہیں کرتا ہے، مگر وہ کلمہ اتنا محبوب ہوتا ہے کہ اس کے ذریعے سے اس کے درجات بلند کر دیے جاتے ہیں، اور زبان ہی سے کبھی ایسا کلمہ نکالتا ہے انسان جس کے بارے میں بہت زیادہ پرواہ نہیں کرتا ہے، مگر یہ کلمہ اتنا خطرناک ہوتا ہے کہ اس کے ذریعے سے وہ جہنم کے گڑھے میں ڈھکیل دیا جاتا ہے۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح میں اس کی روایت فرمایا ہے، زبان وہ نعمت ہے اور زبان جسم کا وہ حصہ ہے کہ زبان کی حفاظت پر اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جنت کی ضمانت اور گارنٹی دی ہے۔ سہل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کون ہے جو میرے لیے گارنٹی دے گا، جو میرے لیے ضمانت دے گا ان دو اعضا کی، ایک تو جو دونوں رانوں کے بیچ میں ہیں یعنی شرمگاہ کی، اور دوسرے جو دو جبڑوں کے بیچ میں یعنی زبان کی، میں اس کے لیے جنت کی گارنٹی دیتا ہوں اور جنت کی ضمانت لیتا ہوں۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔